खंजरे बेदाद के लिए कुछ इम्तिहान छोड़ दो सजाद के ये कुछ इम्तिहान छोड़ दो। सूरह फातिहा पर वो शहदाए करबला सब्र में तू इतना बड़ा है सजा मंजिल सब्र में तू इतना बड़ा है सजा सब्र कयादत में खड़ा है साजा मंजिल सब्र में तू इतना बड़ा है साजा सब्र आयो कयादत में खड़ा था तेरी ऐ मौला ये तो बस माँ की दुआओं का सिला है साजा मंजिल सब्र में तू इतना और शेर बतौर खास समा कर जा तब सिर्फ वो तेरा चचा है जो तेरी उल्फत में कब्जा दरिया पा है और प्यासा खड़ा है चाहे जो तेरी उल्फत में कब्जा दरिया पा है और प्यासा खड़ा है साजा मंजिल सब्र में तू इतना बड़ा सलावात पढ़े पर मोहम्मद आले मोहम्मद मोहम्मद
برائے فرمائش سوز کا حکم دیا گیا ہے، پیش کر رہا ہوں، بطور خاص سماعت کریں جہاں یہاں تشریف رکھتے ہیں۔ ملی رہائی تو عابدی کام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے، ملی رہائی تو عابدی کام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے، یہ اہل شام سے بولے اگر نہ ہو زحمات، دیا جلا دیا کرنا اگر ملے فرصت، یہ اہل شام سے بولے اگر نہ ہو زحمات، دیا جلا دیا کرنا اگر ملے فرصت، بہن کے واسطے یہ اہتمام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے، دعا جو کرتی تھی رو رو کے وہ بھی دن آئے، وہ جس کے دل میں تھا ارمان کے وطن جائے، دعا جو کرتی تھی رو رو کے وہ بھی دل آئے، وہ جس کے دل میں تھا ارمان کے وطن جائے، اسے حوالہ زندان شام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے، کوئی ہمارا مرا تو کہا حسین حسین، عزا کا فرش بچھا تو کہا حسین حسین، یہ انتظام بھی چوتھے امام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے، سکینہ شام کے زندہ میں رہ گئی تنہا، چلے اسیر رہا ہو کہ سوہ کرب و بلا، یہ مار کا بھی تو عابدی تمام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے، ظفر صدا یہی آتی ہے میرے بابا، سبھی وطن گئے میں قید میں رہی تنہا، ظفر صدا یہی آتی ہے میرے بابا، سبھی وطن گئے میں قید میں رہی تنہا، لحد پا اہل حرم جب سلام کر کے چلے، سبا سو قبر
सकीना के नाम कर के चले मिली रिहाई तो आबिद ये काम करके चले सबा सुकब्र सकीना के नाम करके चले। सलाम पेश कर रहा हूँ मतलब बतौर खास समाज कर जहाँ जा जहाँ जाना वो सब्र इती मीना बहतर के पास है वो सब्र इते मीना मतलब पेश कर रहा हूँ बतौर खास समाज कर तवज्जो चाहता हूँ तर के पास है वो सब्रो इते मेनाने बहतर के पास है जैसे मकाने खुद में है दर के पास है वो सब बतौर खास समाज करें मतलब पेश कर रहा तवज्जो दे बहतर के पास वो सब्रो इते मेनाने बहतर के पास है वो सब्रो इते मेनाने बहतर के पास है जैसे मकाने खुद में है दर के पास है वो सब्रो ते में और शेर पेश कर रहा हूँ यहाँ से बतौर खास समाज कर रहा जाए तवज्जो चाहता हूँ तर के मरहब के टुकड़े दोनों बराबर हैं इसलिए मरहब के टुकड़े दोनों बराबर हैं इसलिए मीज़ाने अदल पाता है खैबर के पास है बहुत बहुत मेहरबानी बहतर के पास है वो सब्रो इते मेनाने बहतर के पास है जैसे मकाने खुद में है दर के पास मरहब के टुकड़े दोनों बराबर हैं इसलिए मीज़ाने अदल पाता है खैबर के पास है वो सब्रो इते मेनाने और शेर बतौर खास समाज करें अगला शेर पेश करें महातर से है मख्तल में मौत ढूंढते फिरते हैं जानिसार मख्तल में मौत ढूंढते फिरते हैं जानिसार ऐसे सिपाही सिपते पयाम्बर के पास है वो सब्रो बता रखा समाज करे ने बहतर के मख्तल में मौत ढूंढते फिरते हैं जानिसार ऐसे सिपाही सिपते पाया बे के पास है वो सब्रो इते मेनाने
نشے بدر کا سمر ہے وہ صبر و اتمنا چھیدا ہنسی کے بار سے لشکر کے قلب کو چھیدا ہنسی کے بار سے لشکر کے قلب کو یہ حوصلہ نا باب کے اصغر کے پاس ہے وہ صبر میرا نے باہر مرحب کے ٹکڑے دونوں برابر ہیں اس لیے میزان عدل پتا ہے خیبر کے پاس ہے وہ صبر میں او شیر بطر خاص سماعت کر دا توجہ چاہ بہار کے پاس ہے وہ سب شاید کچھ نیا بطور خاص میں خادم علی ہوں میں خادم علی ہوں شرف ہے میرا بڑا میں خادم علی ہوں شرف ہے میرا بڑا نسبت کہاں کہاں یہ سکندر کے پاس ہے وہ صبر میرا میں خادم علی ہوں شرف ہے میرا بڑا نسبت بھلا کہاں یہ سکندر کے پاس ہے وہ صبر میرا مقتل میں موت ڈھونڈتے پھرتے ہیں جانسار ایسے سپاہ سپتے پایا بے کے پاس ہے وہ صبر میں اور شیر بطر خاص سماعت کرے تب بہتر کے پاس ہے وہ صبر میں دی زندگی وفا کو لگایا نمو کو آپ دی زندگی وفا کو لگایا نمو کو پیاسا ہے جب کے گھاٹ دلاوے کے پاس ہے وہ زندگی میں وفا کو لگایا نمو کو پیاسا ہے جب کے گھاٹ دلاوے کے پاس ہے وہ صبر میرا او شیر بطر خاص سماعت کریں اگلا شیر وہ صبر طرح بولا ہو کے جدا شاہد قصر کس طرح بولا ہو کے جدا شاہد قصر بس گفتگو کا راز اسی سر کے پاس ہے شرف ہے میرا بڑا نسبت بھلا کہاں یہ سکندر کے پاس ہے وہ صبر میرا بہتر کے پاس ہے وہ صبر اور آخر شیر بطر خاص سماعت بہتر کے پاس
کے بھی سارا جہان کرنا سکے گا مقابلہ اب ذوالفقار حیدر سرور کے پاس ہے وہ صبر و اطمینان بہادر کے پاس ہے وہ صبر و کہ گا مقابلہ اب ذوالفقار حیدر سرور کے پاس ہے صبر و مختب بطور خاص سماعت کریں مختب پیش کرو بہادر کے پاس ہے فرحت تیرا بھی نام فہرست ذاکرین میں فرحت تیرا بھی نام لکھا ہوا حسین کے اکبر کے پاس ہے فرحت لکھا ہوا فہرست ذاکرین میں فرحت لکھا ہوا لکھا ہوا حسین کے اکبر کے پاس ہے وہ صبر و سکے گا مقابلہ اب ذوالفقار حیدر سرور کے پاس ہے وہ صبر و اطمینان فہرست ذاکرین میں فرحت تیرا بھی نام لکھا ہوا حسین کے اکبر ہمارے سے نکالو صلوات پڑھے بر محمد آل محمد شہادت مولا عباس کی مناسبت سے مرثیہ پیش کرو چند بند بطور خاص سماعت کریا جائے جب کٹ گئے دریا پا علم دار کے بعد جب کٹ گئے دریا پا علم دار کے بعد شانوں سے جدا ہو شاہ کے غم خار کے بازو تھرانے لگے سید ابرار کے بازو تھر
رنگ اڑ گیا تصویرے علم ہو گئے شبیر صدمہ یہ ہوا زوف سے خم ہو گئے شبیر اکبر سے کہا کر دو غریبا کو دوبارہ ہم سوگ میں ہیں قتلی ہوا شیر ہمارا عاشق میرے بچوں کا زمانے سے سدارا فرما کے یہ حضرت نے امامے کو اتارا فرما کے یہ آفت میں پھنسی پانی کی محتاج سکینہ بس ہو گئی دنیا میں یتیم آج سکینہ بس ہو گئی دنیا میں یتیم کہتے تھے اٹھا کر یہ علی اکبر زیجان دریا کی ترائی تو ابھی دور ہے یا شاہ فرماتے تھے آنکھوں میں بسارت نہیں ماں ابا سے علی کھو گئے دنیا سے ہمیں اب کھینچو گے تلوار جو رستہ نہ ملے گا اکبر کیا ہمیں بھائی کا لاشا نہ ملے گا حضرت کو سنبھالے ہوئے دریا پجو آئے عباس علمدار سسکتے نظر آئے اکبر نے کہتے تڑپتے ہوئے پائے بھائی کو خدا بھائی کا لاشا نہ دکھائے بھائی کو خدا جھکنے جو لگے کانپ کے غش کر گئے شبیر ثابت علی اکبر پا ہوا مر گئے شبیر ثابت علی اکبر پا ہائے شہدی کہہ کے جو روئے علی اکبر صدمے سے تڑپنے لگے عباس دلاور گھبرا کے بھتیجے سے کہا اے کدھر ہے میرے آقا میرے سفر اکبر نے کہا غم شہے والا کو بڑے ہیں وہ آپ کے قدموں کی طرف غش میں پڑے ہیں کے قدم جلد یہ عباس پکارے پھیرو میرے لاشے کو میں قربان تمہارے چھاتی میں ہے دم موت کے آثار ہے سارے قبلے کی طرف چاہیے منہ میرے پیارے قبلے کی طرف بے دست ہوں اس وقت یہ ایسا کرو ہم پر رکھ دو میرا سر قبلہ عالم کے قدم پر رکھ دو میرا سر قبلہ کیا میرے لیے روتے ہو بابا کو اٹھاؤ للہ زمین سے شہے والا کو اٹھاؤ میں اٹھ نہیں سکتا تمہیں آقا کو اٹھا قدموں کی طرف سے میرے مولا کو اٹھا قدموں کی طرف واجب پسر مصحف ناتی کا ادب ہے قرآن کی طرف پاؤں قیامت ہے غضب ہے میں یہ سکن سن کے پکارے سہے زیچا یہ
کس کی صدا ہے میں اس آواز کے قربان اکبر نے کہا کب سے تڑپتے ہیں مل لیجیے عباس کوئی دم کے ہے میں ضبط امام ازلی سے لپٹے شہید سینہ عباس کے علی سے لپٹے شہید چلائے بسد غم میرے بھائی کیا دل کا ہے عالم میرے بھائی کی چشم ہے پورنا میرے بھائی اکھڑا ہے تیرا دم میرے بھائی میرے بھائی اکھڑا ہے تیرا سینے میں جل سانس ٹھہرنے نہیں دیتی ہچکی تمہیں اب بات بھی کرنے نہیں دیتی خوشخیدہ زباں کو جو نہیں بات کا یارا کچھ نرگس آنکھوں سے کرو ہم کو اشارہ پتلی بھی پھری جاتی ہے منہ زرد ہے معلوم ہوا جلد ہے اب کچھ تمہارا کروٹ یہ نہیں بھائی سے موڑ رہے ہو ہم خوب سمجھتے ہیں کہ دم توڑ رہے ہم خوب سمجھتے ہیں